बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नमाज पढ़ने के बाद जाए नमाज का किनारा मोड़ना क्यों ज़रूरी है? मोहतरम नाजरीन और सामीन, आज हम ऐसे मौजू पर बात करेंगे जो अमूमन हमारे घरानों और मुआशरे का मामूल बन चुका है और अमूमन इस बारे में अक्सर सवाल किया जाता है, जिसका आज हम आपको तफसीली जवाब देंगे। अक्सर देखने में आया है कि मसाजिद में भी नमाज के बाद अक्सर इमाम साहिबान का मुसल्ला अगली साइड से फोल्ड कर दिया जाता है, मोड़ दिया जाता है। और इसी तरह घरों में भी अक्सर ख़वातीन नमाज के बाद मुसल्ला यानी जाए नमाज को अगली साइड से फोल्ड कर देती हैं। अब सोचने वाली बात ये है कि इसकी शरई हैसियत क्या है? अगर नमाज पढ़ने के मुसल्ले को इसी जगह इसी तरह पड़ा रहने दिया जाए तो इसमें कोई हर्ज है या नहीं, और इस बारे में शरीयत का क्या हुक्म है? मोहतरम नाज़रीन और सामीन, जाए नमाज का कोना ना मोड़ा जाए तो शैतान इस पर आकर नमाज पढ़ता है। इसमें कितनी सदाकत है? ये भी मशहूर है कि कैंची खाली ना चलाई जाए, इससे घरानों में झगड़ा होता है। इस बात में कितनी सदाकत है? क्या ये बात दुरुस्त है कि खाली झूला ना झुलाया जाए? क्योंकि ऐसा करने से घर में या तो बच्चा ही पैदा नहीं होगा, अगर हो भी जाए तो वो अपाहिज होगा। झाड़ू से किसी को मारना नहीं चाहिए क्योंकि इससे सूखे की बीमारी लग जाती है। इस बात में कितनी सदाकत है? तमाम सवालात और इनके जवाब की डिटेल जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। उलमा कराम से जब ये सवाल किया गया कि अमूमन अक्सर लोग नमाज के बाद जाए नमाज को अगली साइड से मोड़ देते हैं, इसकी शरई हैसियत क्या है? तो इस सिलसिले में उलमा ने क्या जवाबात पेश किए, वो तमाम जवाबात भी आपके साथ शेयर करेंगे इंशाअल्लाह। मोहतरम नाजरीन सामीन, बहुत सारी ऐसी फजूलियात और तोहमात जो हमारे आबा अजदाद से चलते बचलते सीना बसीना हम तक पहुंचती हैं, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि वो हमारे घरानों में शिद्दत से अपनाई जाती हैं। मसलन रात को झाड़ू ना देना, इससे घर खाली हो जाए, यानी अल्लाह ताला का फजल और अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से जो रिज्क नाजिल होता है वो घर से रुखसत हो जाएगा और घर में गुर्बत आ जाएगी। इसी तरह अमूमन घरों में भी ये फॉलो किया जाता है कि कैंची खाली ना चलाई जाए, इससे घरानों में झगड़ा होता है। बाज लोग ये मानते हैं कि खाली झूला ना झुलाया जाए क्योंकि इससे घर में या तो बच्चा ही पैदा नहीं होगा या अगर होगा तो नौमौलूद बच्चे को नुकसान होगा। इसी तरह बाज लोग ये मानते हैं कि झाड़ू से किसी को मारना नहीं चाहिए क्योंकि इससे सूखे की बीमारी लग जाती है। और कुछ लोगों का ख्याल है कि चौखट पर बैठकर खाना खाने से इंसान मकरूज हो जाता है, वगैरह वगैरह। जबकि दीन इस्लाम, कुरान और हदीस में ऐसे फरमान का कहीं जिक्र नहीं मिलता। हमें चाहिए कि हम अल्लाह से ही रहनुमाई मांगें, अपने घरों को दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से आरास्ता करें, ना कि इन तोहमात को अपना कर खा मखा अपनी आखिरत खराब करें। मोहतरम नाजरीन और सामीन, जाए नमाज का कोना ना मोड़ा जाए तो शैतान इस पर आकर नमाज पढ़ता है के सिलसिले में जब उलमा से पूछा गया तो उलमा कराम की राय पर इत्तिफाक था कि मुसल्ले को मोड़ देना ना फर्ज है, ना वाजिब है, ना सुन्नत है और ना मुस्तहिब है, और इसके अलावा ना ही ये आदाब नमाज में शुमार किया जाता है, बल्कि ये ऐसा अमल, ये ऐसी बात है जिसका कोई भी हवाला कहीं भी तारीख में नहीं मिलता। उलमा कराम का कहना यह था कि अक्सर मर्द व ख़वातीन नमाज के बाद जाए नमाज का अगली साइड से मोड़ना ज़रूरी समझते हैं कि शैतान इस पर नमाज पढ़ लेगा। तो ऐसी किसी लग़वियात का इस्लामी तारीख में कोई हवाला नहीं मिलता। ये ऐसी चीज़ है जो सीना बसीना सफ़र करते हुए हम तक पहुंची है और हम लोग भी अंधी तकलीद में इसको फॉलो कर रहे हैं। और ये कौल अब तक यूं ही चलता आ रहा है कि जाए नमाज को कोना ना मोड़ा जाए तो शैतान इस पर आकर नमाज पढ़ता है। हालांकि इस बारे में दीन इस्लाम में, कुरान और हदीस में कहीं भी कोई हवाला या तारीख मौजूद नहीं। वो शैतान जो एक सजदा करने पर तैयार ना हुआ और अल्लाह की नाफरमानी पर उतर आया और अल्लाह ताला ने इसे अपने दरबार से निकाल बाहिर किया। आप अगर अपनी जाए नमाज का कोना ना मोड़ेंगे तो शैतान भला क्यों आकर नमाज पढ़ेगा? बाज उलमा कराम ने इस कौल और फेल को देखते हुए फरमाया कि अगर जाए नमाज का कोना ना मोड़ा जाए और इस पर आकर शैतान नमाज पढ़ ले तो इससे अच्छी बात क्या होगी कि वो शैतान, वो इबलीस जो सदियों से लोगों को अल्लाह की राह से भटकाता हुआ आ रहा है, आप इबलीस को राह रास्त पर लाने का वसीला बन जाएं।
تو اس سے اچھی اور بڑی بات کیا ہوگی؟ اگر وہ آپ کی جائے نماز پر نماز پڑھتا ہے تو اس کو نماز پڑھنے دیں۔ علماء کرام کا یہ بھی کہنا تھا کہ اگر آپ نماز کے بعد اپنی جائے نماز کا کونا موڑ کر رکھ دیتے ہیں اور یہ سوچ ہے کہ جائے نماز کی تقدیم و تعظیم ہونی چاہیے، تو پھر آپ یہ کر سکتے ہیں کہ جائے نماز کو تہہ کر کے کسی پاک، صاف اور اونچی جگہ پر رکھ دیں، بجائے اس کے کہ آپ کی جائے نماز وہیں پڑی رہے اور آپ صرف اس کا کونا موڑنے پر اکتفا کریں۔ اگر یہ عمل جیسا کہ بزرگوں سے چلا آ رہا ہے اور آپ جائے نماز کا کونا موڑتے ہیں تو اس کی کوئی شرعی حیثیت نہیں اور یہ لغو اور فضول ہے۔ محترم ناظرین و سامعین، ہم سب جانتے ہیں کہ اسلام دین حق کلمہ طیبہ کے اندر اللہ تعالیٰ کی وحدانیت، ربوبیت اور حاکم مطلق ہونے کا ایمان اور عقیدہ موجود ہے، لیکن یہ کلمہ پڑھنے کے باوجود بدقسمتی سے آج کے مسلمان تمام خرابیوں میں ملوث ہو گئے ہیں، جن میں کبھی مشرکین عرب مبتلا تھے۔ شگل لینا، فال گیری کرنا، جادو ٹونے ٹوٹکے اس حد تک کہ ہمارے معاشرے میں رواج پا چکے ہیں کہ بعض اوقات یوں لگتا ہے جیسے یہ معاشرہ اسلامی نہیں بلکہ وہ جاہلیت والا معاشرہ ہے۔ جادو اور فال گیری کا دھندا کرنے والے، تہمات کو فروغ دینے والے ہمارے معاشرے میں یوں نمایاں ہو گئے ہیں کہ ملک بھر میں در و دیوار میں جا بجا اس حوالے سے وال چیکنگ نظر آتی ہے۔ اب تو یہ بیماری اتنی پھیل چکی ہے کہ اخبارات، چینلز اور ذرائع ابلاغ کے اندر بھی اشتہار بازی کا سلسلہ چل نکلا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس ضعف ایمانی اور عقیدے کی کمزوری کی سختی سے ممانعت فرماتا ہے۔ قرآن مجید کی سورۃ مائدہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، شراب، جوا، فلگیری، بدشگون لینا سب گندے اور شیطانی اعمال ہیں، اس سے پرہیز کرو۔ ہمارے پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ کے ذریعے ان تمام قسم کی فضول عقیدوں، توہم پرستیوں، بدشگونیوں کی سختی سے تردید فرمائی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لاتعداد ارشادات بھی ہیں جن میں آپ نے ان تمام توہمات اور چیزوں کو باطل قرار دیا۔ اسلام تو آیا ہی اس قسم کی چیزوں کے خاتمے کے لیے تھا جو زمانہ جاہلیت کی پیداوار تھیں۔ آپ کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور کا ایک واقعہ سناتے ہیں۔ مصر میں زمانہ جاہلیت میں یہ تصور اور اعتقاد توہم پایا جاتا تھا کہ سال میں ایک مرتبہ دریائے نیل میں کنواری خوبصورت لڑکی کو دریا میں ڈالا جائے گا۔ وہ اس عمل کو اس لیے انجام دیتے، اگر ایسا نہ کیا گیا تو دریائے نیل ٹھہر جائے گا اور پانی ختم ہو جائے گا، اور ان کا اس بات پر اعتقاد بھی بہت مضبوط تھا۔ جب اسلام اس سرزمین پر پہنچا، جب حضرت عمر بن آل اس گورنر مقرر کیے گئے تو یہی صورتحال پیش آئی۔ لوگ آپ کے پاس جمع ہو گئے اور اپنی سابقہ روایات کا ذکر کیا، لیکن حضرت عمر بن آل اس نے صاف کہہ دیا کہ یہ تو اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے، ایسا نہیں کیا جائے گا۔ آپ نے امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک خط لکھا اور حالات سے آگاہ کیا، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب میں ایک چٹھی لکھی اور کہا کہ اسے دریائے نیل میں ڈال دیا جائے۔ حضرت عمر بن آل اس نے اس چٹھی کو دریائے نیل میں ڈال دیا تو پانی پوری روانی کے ساتھ بہنا شروع ہو گیا اور وہاں موجود لوگ حیران ہو گئے۔ اس چٹھی میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے لکھا تھا کہ اللہ کے بندے، عمر کی طرف سے دریائے نیل کے نام ہے، اگر تو دریائے نیل اپنی طرف سے جاری ہوتا تھا تو مت ہو، لیکن اگر اللہ تبارک و تعالی نے تجھے جاری کیا ہے تو ہم اسی سے سوال کرتے ہیں کہ وہ تجھ کو جاری رکھے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے زمانہ جاہلیت کی اس رسوم و اعتقاد کا نہ صرف خاتمہ فرما دیا بلکہ اسلام کی تعلیم اور اللہ تبارک و تعالی کی طاقت اور وحدانیت کو واضح فرما دیا۔ محترم ناظرین، آج ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم طرح طرح کی بدشگونیوں، فالوں، جادو ٹونے ٹوٹکے اور توہم پرستیوں سے نجات حاصل کریں۔ اسلام نے اپنی آمد کے ساتھ ہی عقائد کی خرابیوں میں مبتلا انسانوں کو صاف ستھرا، سیدھا سادہ عقیدہ عطا کیا۔ غیر اللہ کے شر، غیر اللہ سے نفع و نقصان کے مالک ہونے واضح تردید فرمائی اور شرک اور توہمات کے دلدل میں پھنسی انسانیت کو انتہائی خوبصورت تعلیمات سے نوازا اور عقیدہ توحید کی عظمت کو دل و دماغ میں اجاگر کیا، اور تمام قسم کی تواہم پرستی اور بت پرستیوں کو ہٹا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے جوڑ دیا۔ اسلام کے آنے سے پہلے لوگ مختلف قسم کی بدعقیدگیوں، طرح طرح کی خرافات میں مبتلا تھے، جیسا کہ بدشگونی لینا، پرندوں کے ذریعے فال نکلوانا، پتھروں اور چیزوں سے فائدہ اور نقصان کو منسوب کرنا، ستاروں کو دیکھ کر
اچھائی اور برائی کے فیصلے کرنا، جانوروں کے ذریعے بدگمان ہونا اور اس طرح کی بے شمار خرابیاں اس معاشرے میں پائی جاتی تھی، اسلام نے ان تمام کا قلہ کما کیا اور ایسی تعلیمات دی جو کسی بھی قسم کی بدگمانی اور وہم پرستی کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ آج ضرورت صرف اس امر کی ہے کہ ہم سب اپنی بنیاد کی طرف لوٹ چلیں، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کو اپنی نظر کے سامنے رکھیں اور انہی کی تعلیمات کو فالو کریں، اور جو خرافات و توہمات دین میں شامل ہوتی جا رہی ہیں اس سے نجات حاصل کریں۔ اگر ہمیں کسی بھی قول یا چیز کا حوالہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ سے نہیں ملتا تو اس کا ترک کر دینا ہی بہتر ہے۔ اگر اس عمل میں کوئی بھلائی کا عنصر موجود ہو تو اس کو جاری رکھنے میں بھی کوئی مضاحکہ نہیں ہے، لیکن اگر اس عمل کی بنیاد ایسی توہم پرستی ہی ہو تو فوری طور پر اس کو رد کر دینا چاہیے۔